सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद पाक का ऐसा सच्चा वाक़या जिसने फर्श से अर्श तक पहुंचा दिया। हर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीवाना ये वाक़या ज़रूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुम्मे का दिन है। उस दिन कसरत से दुरूद पढ़ा करो क्योंकि तुम्हारा दुरूद मुझे पहुंचाया जाता है। एक और हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुम्मे के दिन और जुम्मे की रात कसरत से दुरूद पढ़ा करो, जो ऐसा करेगा तो मैं क़यामत के दिन उसकी शिफायत करूंगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे ज्यादा मुझसे करीब वो लोग होंगे जो सबसे ज्यादा मुझ पर दुरूद भेजते हैं। एक साइल हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आया और अर्ज किया कि मुझे कुछ दीजिए, मैं तंगदस्त हूँ। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास उस वक्त देने के लिए कोई चीज ना थी। आपने 10 बार दुरूद पढ़कर साइल की हथेली पर फूंक मारकर फरमाया, हथेली बंद कर दो। साइल ने बाहर जाकर जब हथेली खोली तो सोने के दिनारों से भरी पड़ी थी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी कब्र को इबादत गाह ना बनाओ, मुझ पर दुरूद भेजो, बिलाशुबा तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है चाहे तुम जहां रहो। सैयदना अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकी मेनों में बख़ैल वो शख्स है जिसके पास मेरे नाम का तज़किरा हो लेकिन उसने मुझ पर दुरूद नहीं पढ़ा। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर बकसरत दुरूद शरीफ पढ़ता है क़यामत के रोज़ वो सबसे ज्यादा मेरे करीब होगा। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना गुनाहों को यूं मिटा देता है जैसे कि पानी आग को बुझा देता है, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजना अल्लाह ताला की रज़ा के लिए गुलाम आज़ाद करने से अफजल है, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना अल्लाह ताला की राह में तलवार चलाने और जाने कुर्बान करने से अफजल है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का कौल है कि मजलिसों की जीनत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना है, लिहाजा मजालिस को दुरूद पाक से मुज़य्यन करो। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हजरत ज़ैद बिन वहब से फरमाया कि जब जुम्मे का दिन आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 1000 मरतबा दुरूद पढ़ना तर्क ना करो। हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का फरमान है कि दुरूद पाक पढ़ना दुरूद पाक पढ़ने वाले को और उसकी औलाद को और औलाद की औलाद को रंग देता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज ने फरमान जारी किया कि जुम्मे के दिन इल्म की इशाअत करो और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की कसरत करो। मवाहिबुल दुनिया में इमाम इस्लानी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया है कि क़यामत के दिन किसी मोमिन की नेकियां कम हो जाएंगी और गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा, तो वो मोमिन परेशान खड़ा होगा। अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेज़ान पर तशरीफ लाएंगे और चुपके से अपने पास से बंद पर्चा मुबारक निकाल कर उसके पलड़े में रख देंगे। जिसे रखते ही उसकी नेकियों का पलड़ा वजनी हो जाएगा। उस शख्स को पता ही नहीं चलेगा कि ये कौन थे जो उसका बेड़ा पार कर गए। वो पूछेगा, आप कौन है? इतने सखी इतने हसीन और जमील, आपने मुझ पर करम फरमा कर मुझे जहन्नम का ईंधन बनने से बचा लिया, और वो क्या पर्चा था जो आपने मेरे अमाल में रखा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद होगा, मैं तुम्हारा नबी हूँ और ये पर्चा दुरूद है जो तुम मुझ पर भेजा करते थे। इमाम इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि एक सालिह शख्स ने किसी को ख्वाब में देखा और उससे पूछा कि मरने के बाद तेरा क्या हाल हुआ? उसने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मेरी बख्शिश फरमा कर जन्नत में भेज दिया। साले शख्स ने इसका सलूक का सबब पूछा तो उसने बताया कि जब फरिश्तों ने मेरे अमाल तोड़े तो मेरे गुनाहों को शुमार किया और मेरे पड़े हुए दुरूद पाक भी शुमार किए तो 200 दुरूद गुनाहों से बढ़ गए, जबकि बाकी सब नेक अमाल से मेरे गुनाह ज्यादा थे। जो ही दुरूद पाक का शुमार बढ़ गया तो अल्लाह पाक ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि इसका हिसाब किताब खत्म कर दो, क्योंकि इसके दुरूद बढ़ गए हैं, इसलिए इसको सीधा जन्नत में ले जाओ। इमाम कसलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल मवाहिबुल दुनिया में फरमाते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद हजरत हवा की पैदाइश हो गई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनका कुर्ब चाहा। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि पहले इनका निकाह होगा, और मेहर के तौर पर दोनों को हुक्म हुआ कि मिलकर 20-20 मरतबा मेरे महबूब खत्मुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़े। एक रिवायत में 3-3 मरतबा बयान हुआ है। चनांचा
انہوں نے 20 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پڑھا اور حضرت حوا علیہ السلام ان پر حلال ہو گئیں۔ امام شرف الدین بوصیری رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے تاجر اور عالم تھے۔ وہ عربی ادب کے بہت بڑے فاضل اور شاعر بھی تھے۔ انہیں اچانک فالج ہو گیا۔ بستر پر پڑے پڑے انہیں خیال آیا کہ بارگاہ سرور کونین میں کوئی ایسا درود برا قصیدہ لکھوں جو درود و سلام سے معمور ہو۔ چنانچہ محبت و عشق رسالت آب میں ڈوب کر 166 اشعار پر مشتمل قصیدہ بردہ شریف جیسی شہرت دوام حاصل کرنے والی تصنیف تخلیق کر ڈالی۔ رات کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور امام بوصیری کو فرمایا، بوصیری یہ قصیدہ سناؤ۔ عرض کیا، یا رسول اللہ میں بول نہیں سکتا، فالج زدہ ہوں۔ آقا نے اپنا دست مبارک امام بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کے بدن پر پھیرا جس سے انہیں شفا حاصل ہو گئی۔ بس امام بوصیری رحمۃ اللہ علیہ نے قصیدہ سنایا۔ قصیدہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمال مسرت و خوشی سے دائیں بائیں جھوم رہے تھے۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ حالت خواب میں ابو بوصیری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر عطا فرمائی، اسی وجہ سے اس کا نام قصیدہ بردہ پڑ گیا۔ امام بوصیری رحمۃ اللہ علیہ صبح اٹھے تو فالج ختم ہو چکا تھا۔ گھر سے باہر نکلے، گلی میں انہیں ایک مجذوب شیخ ابو رجا ملے اور امام بوصیری رحمۃ اللہ علیہ کو فرمایا کہ رات والا وہ قصیدہ مجھے بھی سناؤ۔ امام بوصیری رحمۃ اللہ یہ سن کر حیرت زدہ ہو گئے اور پوچھا، آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا؟ انہوں نے کہا، جب اسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن کر خوشی سے جھوم رہے تھے، میں بھی درود کڑا سن رہا تھا۔ قارئین کرام، میرے مضمون کا مقصد واضح ہے۔ آج کل کے یہ حالات دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ ان حالات کی درستگی ہمارے اعمال کی دنیا درست کرنے میں موقوف ہے۔ چلو آج ہی سے عہد کر لیں کہ چلتے پھرتے درود شریف کا ورد کرتے رہیں گے۔ آج کی ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہوئے کرتے ہیں۔ آج کی ویڈیو بھی درود و سلام کی برکات کے حوالے سے ہے، جس کو سننے کے بعد انشاءاللہ آپ کو درود پاک سے مزید رغبت پیدا ہوگی اور یقین مزید بڑھے گا۔ ہمارا یقین ہے کہ اس ویڈیو کو سننے کے بعد آپ انشاءاللہ تعالی پہلے سے زیادہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں گے۔ محترم ناظرین، ایک نیک بزرگ اپنا واقعہ اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ میں 5 یا 6 سال کا تھا جب میری والدہ کا انتقال ہو گیا اور ہم ہندوستان کی صوبہ بہار میں رہتے تھے۔ وہاں والدہ کی وفات کے بعد والد صاحب نے دوسری شادی کر لی اور ہماری سوتیلی ماں ہم بہن بھائیوں پر بہت ظلم کرتی تھی۔ گھر کا سارا کام بھی ہم سے کرواتی، کھانے پینے پر بھی پابندی تھی۔ جو بچہ کچا تھا بس ہمیں دے دیا جاتا اور ہم وہ کھاتے، اور جب ہمارے سوتیلے بہن بھائی ہوئے تو یہ ظلم اور بڑھ گیا۔ کہتے ہیں کہ ہماری سوتیلی ماں پیشاب کے کپڑے تک ہم سے دھلواتی اور خود چارپائی پر بیٹھی رہتی، گندے کپڑے بھی ہم سے دھلواتی۔ ہمارے والد صاحب نے بھی ہمارے پر کوئی خاص توجہ نہ دی۔ وہ ہماری سوتیلی ماں سے ڈرتے تھے، اور سوتیلی ماں جب اپنے گھر جاتی تو ابا ہمیں پیار بھی کرتے، جیب خرچ بھی دیتے، ہمارا خیال بھی رکھتے۔ تو وہ دن ہمارے لیے عید کے دن ہوتے جب والد صاحب ہم سے محبت سے پیش آتے اور ہم سب بہن بھائی دعا کرتے کہ ہماری امی وہیں رہیں، گھر واپس نہ آئے۔ کہتے ہیں کہ جسے کر کے ہمارے حالات اسی طرح سے گزر رہے تھے کہ ایک دن ہماری امی نے میری چھوٹی بہن کو کسی بات پر بہت مارا۔ میں نے ابو سے شکایت کی تو ہماری والدہ نے ابو کے گھر سے جاتے ہی ہم سے یوں بدلہ لیا کہ ہم سب بہن بھائیوں کو خوب مارا۔ کہتے ہیں کہ میں اس بات سے اتنا دل برداشتہ ہوا، اتنا دکھی ہوا کہ گھر سے بھاگ گیا، اور اس وقت میری عمر 9 یا 10 سال کے قریب تھی۔ گھر سے بھاگ کر ایک ریلوے اسٹیشن آیا اور ایک ٹرین میں بیٹھ گیا۔ کئی گھنٹوں کا سفر کر کے ایک اسٹیشن پر اتر گیا۔ چند روپے میرے پاس تھے، بھوک لگتی تو ان سے کچھ کھا پی لیتا اور سارا دن آوارہ گردی کرتا رہتا۔ پھر رات کو ریلوے اسٹیشن کے مسافر خانے میں آ کر سو جاتا۔ کہتے ہیں کہ چند دن کے بعد میرے پیسے ختم ہو گئے، بڑی پریشانی ہوئی۔ مسافر وہاں جو بچا کچا کھانا ڈال دے جاتے، میں چھپ کر کے وہیں کھا لیتا۔ ایک دن بہت بھوک لگی، سارا ریلوے اسٹیشن چاند مارے مگر کہیں سے سوکھی روٹی کا ٹکڑا تک نہ ملا۔ وہیں پلیٹ فارم پر بیٹھ کر میں نے نڈال ہو کر رونے لگا۔ بھوک کی شدت بہت زیادہ تھی اور آج اپنی ماں کی بہت شدت سے یاد آ رہی تھی کہ وہ ہمیں بے سہارا چھوڑ کر اس دنیا سے چلی گئی۔ بہن بھائی یاد آ رہے تھے، نہ جانے سوتیلی ماں ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہوگی۔ کہتے ہیں کہ میں نے دعا کی کہ کاش میں جو اتنی دولت مل جائے کہ میں الگ مقام لے کر اپنے پاس بہن بھائیوں کو رکھ لوں اور ان کو اچھے طریقے سے پالوں۔ وہ اپنے سب
दुख दर्द भूल जाएं और हम अच्छे अच्छे गाने गाएं और अच्छे अच्छे कपड़े पहने और खुश खुर्रम रहें। लेकिन इतनी दौलत मेरे पास कहाँ थी, यहाँ तो सूखी रोटी तक ना थी। कई दिन फाकों में गुजर गए, सिवाय पानी की मेरे अंदर कोई चीज नहीं गई थी। इन्हीं सोचों में घूमता कि दो बुजुर्ग मुसाफिर खाने में दाखिल हुए और तेली में से काना निकाल कर गाने लगे। कहते हैं कि मैं सामने बेंच पर ही लेटा हुआ था। काने को देखकर मेरी भूख मजीद तेज हो गई। मैं उठकर बैठ गया और काने की तरफ देखने लगा। दिल तो चाह रहा था कि मैं उनसे काना छीन कर भाग जाऊं और दूर कहीं जाकर पेट भर कर काना खाऊं, लेकिन एक तो कई दिनों से भूखा था, फाकों से था, जिस वक्त जिस्म में ताकत नहीं थी। दूसरा ये कि वो दो आदमी थे और मैं एक छोटा सा बच्चा। मैं बड़ी बेबसी के साथ उनको खाना खाते देखने लगा कि अचानक उनमें से एक बूढ़े बुजुर्ग की नज़र मुझ पर पड़ी। उन्होंने मुझे गौर से देखा और फिर कहा, आओ खाना खाओ। मैं तो जैसे इशारे का मुंतजिर था। पता नहीं इस वक्त मेरे जिस्म में इतनी ताकत कहाँ से आई। मैं तेजी से उठा, आगे बढ़ा और फौरन से ही जल्दी जल्दी से खाने लगा। मुझे इस तरह से खाना खाते देखकर वो कहने लगे कि लगता है कि बच्चा कई दिनों से भूखा है, हम बाद में निकालेंगे, इसे खाने दो। कहते हैं कि मैंने जल्द ही सारा खाना खत्म कर लिया तो उन्होंने मुझे पानी दिया। मैंने पानी पिया तो उन्होंने कहा, बेटो खाना खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करो। हम ये नहीं कहते कि हमारा शुक्र अदा करो, क्योंकि रिस्क जिसके नाम का है उसी को मिलता है, लेकिन बेटा जिस मालिक ने खाना खिलाया है उसका शुक्र अदा करना चाहिए। उनके प्यार भरे लफ्ज सुनकर मुझे शर्मिंदगी और नदामत हुई और मैं रोने लगा। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और तसल्ली दी और कहने लगे, तुम कौन हो, यहाँ क्या कर रहे हो, तुम्हारे वालिद साहब कहाँ हैं, वो क्या काम करते हैं। वो कहते हैं कि जब मैंने उनकी मोहब्बत भरी गुफ्तगू सुनी, उनकी शफकत देखी तो मैं बहुत मुतासिर हुआ। फिर मैंने उनको अपनी पूरी दास्तान सुनाई, जिसे सुनकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। वो मेरी दास्तान गम सुनकर आपस में अपनी ज़बान में बात करने लगे, जिससे मैं समझ ना सका। कुछ देर बाद जो ज़्यादा बूढ़ा शख्स था वो कहने लगा कि आपके सब मसले हल हो जाएंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है और आपको वो शर्त पूरी करनी है, तो हम आपकी मदद करेंगे। कहते हैं कि मैं फौरन तैयार हो गया कि मुझे आपकी सारी शर्तें मंजूर हैं, चाहे वो कुछ भी हो, क्यों ना हो। उन्होंने कहा कि बेटा पहली शर्त तो यह है कि आप पाबंदी से 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे और कसरत के साथ दरूद शरीफ पढ़ेंगे। कहते हैं कि मैंने कहा कि मुझे ना नमाज आती है और ना दरूद शरीफ किसी ने सिखाया ही नहीं। वालिद साहब को भी हमने कभी दिलचस्पी से नमाज पढ़ते नहीं देखा और हमारी सौतेली माँ तो सिवाय घर के काम करवाने के हमसे और कुछ नहीं करवाती थी। मेरी सारी बातें सुनकर वो दोनों चंद लम्हे खामोश रहे। फिर दोनों ने आपस में कुछ मशवरा किया और कहा कि बेटा ठीक है, हम आपको इसी प्लेटफॉर्म पर एक होटल में नौकरी दिलवा देते हैं, जहाँ आपको खाना पीना भी मिलेगा और रिहाइश भी। आपसे में खूब मेहनत और ईमानदारी से काम करना है। अगर आपकी रिपोर्ट अच्छी आई तो मजीद सोचेंगे, लेकिन आपने अच्छे से काम करना है। काम से फारिग होने के बाद मस्जिद के मौलवी साहब से नमाज और कुरान पाक सीखना है और दरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है और लाजमी सीखना है। और फिर उन्होंने पूछा कि आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं आता, यानी कि आप इतना भी नहीं पढ़ सकते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने शर्मिंदगी से सर झुका लिया तो उन्होंने बार बार मुझसे कहलवाया कि कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे उन्होंने ये याद करवा दिया और मुझे कहा कि आपने उठते बैठते चलते फिरते कसरत से पढ़ना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके बाद उन्होंने बोला कि चलो हम आपको काम पर लगवा देते हैं। वो मुझे लेकर होटल पर गए और वहाँ पर उन्होंने मुझे काम पर लगवा दिया, जहाँ से मैं खाना लेकर करता था। जब मेरे पास पैसे हुआ करते थे, मैंने देखा कि होटल का सारा अमला उनका बेहद एहतराम कर रहा था। उन्होंने एक शख्स से बात की जो इंतज़ामिया में थे, इस तरह मेरी तरफ देखते हुए गर्दन हिलाई और इस तरह होटल में मैं मुलाजिम हो गया। अपनी मोहसिन की हिदायत पर दरूद शरीफ कसरत से पढ़ने लगा। नमाज पढ़ना भी सीख ली और नमाज पढ़ना भी शुरू कर दी और तकरीबन 76 साल मुलाजमत करते हुए गुजर गए। मुझे पता ही नहीं चला कि ये होटल तो मेरे मोहसिन का है, जिन्होंने मुझे यहाँ मुलाजमत पर रखवाया था। यही नहीं बल्कि कई जगहों पर उनके होटल हैं, मुसाफिर खाने हैं और साल में 1-2 दफ़ा आते हैं तो मुझसे भी मिलते हैं और मेरी जो भी रिपोर्ट होती है वो भी सुनते हैं और बड़ी मोहब्बत से पेश आते हैं। एक दफ़ा मिलने आए तो कहने लगे, बेटा मुझे आपसे एक काम है, करोगे? मैंने उनसे कहा कि आप मेरे मोहसिन हैं, आपने मुझे इतना कुछ दिया है, आप हुक्म करें, मैं हाजिर हूँ। उन्होंने कहा, मेरे एक भतीजे है जिसके साथ हमने पहली दफ़ा
مل کر پلیٹ فارم پر کھانا کھایا تھا وہ میرے چھوٹے بھائی تھے. ان کی بیٹی اب جوان ہو چکی ہے. آپ بھی ماشاءاللہ اب جوان ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ کی شادی ان کی بیٹی سے کروا دوں اگر آپ حامی بھریں گے. تو میں نے جواب دیا اگر آپ کی خواہش ہے تو میں حاضر ہوں. پھر انہوں نے شادی کے ساتھ پروقار طریقے سے میرے نکاح پڑھوا دیا. نکاح کے چند دنوں میں مجھے اپنے بہن بھائی بہت یاد آئے اور میں نے اسی دن عہد کر لیا کہ نکاح سے فارغ ہو کر میں ان سے ملنے ضرور جاؤں گا. لہٰذا نکاح کے چند دن بعد میں نے اپنے محسن سے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ بیٹا ضرور جاؤ لیکن پہلے اکیلے جانا. بیوی کو ساتھ لے کر نہ جانا مناسب نہیں. وہاں آپ کی سوتیلی ماں ہے. لڑائی جھگڑا ہو تو یہ اچھا نہیں. وہاں جا کر آپ ان سے لڑائی جھگڑا مت کرنا بلکہ معافی مانگنا اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے تحفے لے کر جانا کیونکہ تحفے دینا سنت ہے. اور سارے راستے درود شریف پڑھتے جانا صلی اللہ علیہ وسلم. میرے محسن بہت ہی نیک اور خدا ترس آدمی تھے. میں نے ان کی ہدایات پر عمل کیا اور سارے راستے درود شریف پڑھتا ہوا ٹرین کے ذریعے اپنے گھر روانہ ہو گیا. جیسے جیسے گھر کے قریب آ رہا تھا میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا. نظروں میں بہن بھائیوں کے چہرے گھوم رہے تھے. کہتے ہیں کہ ایک عجیب سی کیفیت تھی. اپنے گھر پہنچا. چھوٹے بھائی نے پوچھا کون ہے. میں نے کہا میں تیرا بھائی ابراہیم ہوں. وہ گلے لگ گیا اور زور زور سے رونے لگا. اتنے میں سب بہن بھائی اکٹھے ہو گئے. باری باری سب سے ملا. سوتیلی ماں مجھے بہت حیرت سے دیکھ رہی تھی. انہوں نے بھی میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا باہر ہی ملتے رہو گے یا اندر آؤ گے. میں خوشی کے وہ لمحے کیسے بیان کروں. اندر جا کر سب کا سامان نکالا. سب سے پہلے سوتیلی ماں کو ان کا تحفہ دیا. اس کے بعد اپنے سوتیلے بہن بھائیوں کو دیا. میں نے دیکھا کہ اس خوشی سے میری ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کئی دن ان کو اپنی داستان سنانے میں گزر گئے. تقریباً 2 مہینے کے بعد میں نے واپسی کا پروگرام بنایا. سب اداس تھے. میرے بہن بھائیوں نے الگ سے مجھے بتایا کہ آپ جیسے حالات چھوڑ کر گئے تھے ویسے ہی ہیں بلکہ ماں اب پہلے سے بھی زیادہ ظلم کرتی ہے اور کام لیتی ہے. البتہ جب سے آپ آئے ہیں ان کا رویہ بدلا ہے. پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ سوتیلی ماں ہے یا حقیقی ماں ہے. اب آپ چلے جائیں گے تو پھر سے ہی ہمارا وہی حال ہوگا. اور آپ ابا جان سے بھی نہیں ملے جو کام کے سلسلے میں دوسرے شہر میں رہتے ہیں. میں نے انہیں تسلی دی کہ اب ہرگز ایسا نہیں ہوگا. میں آپ کو ایک نسخہ دیتا ہوں جس سے آپ کے سارے معاملات درست ہو جائیں گے اور کوئی ظلم نہیں ہوگا اور آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اور پھر میں نے اپنے محسن کا بتایا ہوا درود شریف انہیں سکھایا اور کہا کہ آپ کا بھائی جس مقام پر ہے وہ اسی درود شریف کی برکت سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میرے سسر نے شادی کے بعد اپنا کاروبار بھی میرے حوالے کر دیا تھا اور میں نے تسلی دی کہ اب میں آتا جاتا رہوں گا. بہرحال میں اپنے بہن بھائیوں کو خوب تسلیاں دے کر واپس آ گیا. اسی دوران حالات نے ایسے پلٹا گیا کہ ملک تقسیم ہو گیا اور میرے محسن میرے سسر نے جلدی اپنا کاروبار سمیٹا اور پاکستان جانے کی تیاریاں کرنے لگے. یہاں سکھوں اور ہندوؤں نے انہیں شہید کر دیا. ایسی افراتفری مچی کہ جس کا جس طرف رخ ہوا اسی طرف چل پڑا. میں اپنی بیوی کو لے کر ایک قافلے کے ساتھ بخیر و عافیت پاکستان پہنچ گیا. یہاں آباد ہونے کی ایک الگ ہی کہانی ہے. بہرحال درود شریف کی برکت سے سارے کام آسان ہو گئے. سالوں کے بعد جب حالات بہتر ہوئے تو میں اپنی بیوی بچوں کو لے کر اپنے گھر گیا. میرے والد صاحب گھر پر ہی موجود تھے. بہن بھائی گھر موجود نہیں تھے اور والد صاحب نے پہچانا ہی نہیں. سوتیلی ماں نے بتایا کہ یہ آپ کا بیٹا ابراہیم ہے. والد صاحب بہت خوش ہوئے, حیران ہوئے, پوچھنے لگے یہ عورت کون ہے اور یہ بچے. میں نے بتایا کہ یہ آپ کی بہو ہے اور یہ بچے میرے بچے ہیں. بہن بھائیوں کے بارے میں پوچھا تو بتایا کہ سگی بہنوں کی شادیاں کر دی گئی ہیں اور بھائی نے دکان کر لی ہے جبکہ یہ سوتیلا بھائی اور ایک بہن ہندوؤں کے ہاتھوں شہید ہو گئے ہیں. یہ سن کر مجھے اتنا دکھ ہوا کہ میں بتا نہیں سکتا. لیکن سب سے زیادہ دکھ مجھے اس بات کا ہوا کہ درود شریف صرف میں نے اپنے سگن بہن بھائیوں کو پڑھنے کا بتایا, اپنے سوتیلے بہن بھائیوں کو کیوں نہ بتایا. شاید وہ بھی پڑھتے تو ان کی بھی جان بچ جاتی. بہرحال اب میرے خوش و خرم ہیں. میں یہاں پاکستان میں آباد ہوں. کئی دفعہ حج کر چکا ہوں, عمرے ادا کر چکا ہوں. اپنا مکان ہے, کاروبار ہے, بیوی بچے ہیں اور ہم سب بہت خوش اور آباد ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ درود شریف کی برکت ہے اور میرے محسن کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, آمین. یہ سب درود شریف کی برکت ہے کہ درود شریف انسان کو فرش سے اٹھا کر عرش تک پہنچا دیتا ہے. کہاں کھانے کو کچھ نہیں تھا, گھر سے بھاگے ہوئے تھے اور کہاں درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا شروع کیا تو کھانا بھی ملا, رزق میں بھی برکت ہوئی, رہنے کی جگہ بھی ملی, شادی بھی ہوئی, جان کی حفاظت بھی رہی, سلامتی بھی ملی, عزت بھی ملی اور سب کچھ ملا.
درود شریف کثرت سے پڑھیں، اس لیے اگر ہم بھی کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھیں تو اللہ پاک ہمیں بے پناہ نوازے گا، غیب سے رزق نصیب ہوگا، مشکلات آسانیوں میں تبدیل ہوں گی، جائز خواہشات آسان طریقے سے پوری ہوں گی، دل کا سکھ اور چین نصیب ہوگا، اور سب سے بڑھ کر آخرت کا سفر آسان ہوگا، اور قیامت والے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔